خان کے علاقہ برگی پیس میں فائرنگ، داماد نے فائرنگ کر کے سسر کو قتل کر دیا۔ مقتول کی شناخت 60 سالہ عبدالستار کے نام سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق ملزم نے گھریلو جھگڑے کے باعث سسر کو قتل کیا۔ ریسکیو 112 نے میت کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال گجر خان منتقل کیا، جبکہ پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی۔ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ چودھری محمود صادق، نمائندہ ایس پی نیوز۔